اللهم إنا نسألك الصبر العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. إله العالمين جسمي في الفارق وفي بارجع مجهول منه. إله العالمين جسمي حاضرين موجود ہیں ان کی تمام بے خاشات کے بیماروں کو شفا عطا فرما، بے بیماروں کو روزگار عطا فرما، بے شان حالوں کی پریشانی دور فرما، سارے باب فرمائے اللہ تعالیٰ کا بھی ساتھ عمر دراز فرمائے اللہ تعالیٰ، انہیں ہو اسلام کی خدمت کی توفیق عطا فرما. اللہ العالمین ہم تمام کا خاتمہ ایمان پر فرما، ہمیں ذلت اور رسوائی کی موت سے بچا. اللہ العالمین اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شفا نصیب فرما، الہی اس آسانے کو قیامت تک آباد رکھ. اللہ العالمین یہاں سے دین کا زیادہ سے زیادہ کام، اللہ العالمین پاکستان کی آپ حفاظت فرما، پاکستان کو شروع سے محفوظ فرما. الہی ہمارے والدین کا فکر فرما، ہم تمام بیانی سبیلا. الہی حضور کی ساری نعمت کا مہربانی فرما. الہی ہم تو سے ان بھلائیوں اور خیروں کی کا سوال کرتے ہیں جو تیرے محبوب نے تجھ سے مانگی تھی، ان برائیوں اور شروں سے پناہ مانگتے ہیں جن سے تیرے محبوب نے پناہ مانگی تھی. الہی ہمیں اپنے بھائی کی زیارت نصیب فرما، اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کی زیارت نصیب فرما. اللہ العالمین ہمیں اس دین حق پر ہمیشہ قائم رکھنا اور اسی دین حق پر ہمارا خاتمہ. الہی ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اسی دین پر قائم رہنے کی توفیق فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه نور يشهد سيدنا ومولانا محمد وعلى دربار شریف نے اندر جڑے حضرات بیٹھے ہوئے ہو، مہربانی کر کے تے باہر محفل دے اندر تشریف گھنا ہو، دربار شریف خالی کرنا پوسی. سپورٹی والے را جڑا تو کو ناخرے پین بار بار اصرار کرے نے پین، مہربانی کر کے دربار شریف تو باہر آ ونجو، سارے حضرات دربار شریف خالی کر دیو. کرام مشیخ اعظم اور پیران اعظم نے واسطے ذریعے بچائی گئی ہیں، سارے حضرات پیچھے واسطے جگہ پئی ہوئی ہے بھائی، جڑے حضرات ہونا نے پئے اور وچ جگہ پئی ہوئی ہے، کافی جگہ پئی ہوئی ہے وچ پانے وجہ لے کے. الحمدللہ حضور قبل عالم بابی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ دا سالانہ عرس مبارک، اللہ دا لکھ لکھ شکر ہے کہ سانو اللہ کریم نے اے سعادت بخشی ہے، اس استان عالیہ تے آن دی حاضری نے سعادت بخشی ہے، بڑی خوش قسمتی ہے اور بہت ہی بڑا خوش قسمت وہ آدمی جو اللہ دے مقبول بندے دی بارگاہ وچ اور پھر خصوصاً اپنے مرشد کریم دی بارگاہ وچ حاضر ہوندا. یہ بہت بڑی ایک عید دن ہوندا جدو اللہ دے ولی، یاد رکھنا اللہ دے ولی فوت نہیں ہوندے،
یاد رکھنا اللہ دے ولی. میں ایک واقعہ تلاوت کے نال شروع ہو سی انشاءاللہ باقاعدہ. حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ دے مزار پر انوار دے متعلق لوگوں دے اختلاف پیدا ہو گیا سن 52-53 اور بڑے بڑے رسالے دے اندر خدا مدی نے ایک رسالہ لاہور چلتا سی اخبار چلتا سی کوہستان اس دے وچ لوگوں نے دھڑو دھڑ بیان دیتے جناب داتا علی حجویری دا مزار اے نہیں واٹی وچ مزار ہے اے دریائے رابی دے کنارے تے اے غلط ہے کہ یہ داتا صاحب کا مزار ہے. مخالفین نے بہت زور لایا. حضرت محدث اعظم پاکستان مولانا محمد سردار احمد رحمت اللہ تعالی نے آپ دا مبارک طریقہ سے ہمیشہ ہر جمعرات داتا علی حجویری کے دربار سے حاضر دے دے ہر جمعرات کیونکہ وہ پرانی مسجد سی اس وقت بڑے بڑے علماء بڑے بڑے فقراء بڑے بڑے کامل ولی اللہ اس مسجد دے اندر تشریف فرما ہوندے. لوگوں نے زور دیتا جی یہ دربار داتا علی حجویری دا نہیں کیونکہ باڈی وچ دربار داتا صاحب دا راوی دے کنارے تے تو لہذا ہی درباری نے محدث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ تشریف لے گئے جمعرات والے دن اور بازار دے اتے بیٹھے اگے کافی دیر تک بیٹھے رہتے پڑھتے رہتے بازار تے بیٹھنا تھوڑی دیر تو بعد آپ کو اٹھ کے کھڑے گئے. قابل توجہ بات ہے یاد رکھنا اٹھ کے چلے گئے مسجد دے اندر بڑے بڑے علماء بیٹھے سن فقراء بیٹھے سن آپ فرمان لگے دیکھو لوگوں اخبارات دے اندر اور رسالے دے اندر یہ چیز لوگ دھڑا دھڑ بیان کر رہے مخالف لوگ داتا صاحب کا یہ دربار نہیں یہ بھاٹی دربار داتا صاحب کا راوی کے کنارے تھے. میں آواز دے رہا کوئی آدمی اگر یہ گل کہنا چاہتا تو آؤ میرے نال داتا صاحب کے دربار سے میں جا کے آواز دے گا کہ دربار ہے نہیں دربار کی آواز داتا صاحب کی آئے گی کہ یہ دربار ہے نا گل. ان جیسے انہیں مسجد اندر بڑے عالم بیٹھے سن فقراء بیٹھے انہوں کا بہتے ساتھ پاکستان کی نہیں گل کرنے لگے ہو بادشاہ ہو کئی کلندری چاہ گئے ہو با ای لین بڑی خفیہ جی ہوں دی تو اسے اس لین نو کس طرح سر عام آواز دیتی. آپ فرمایا میں اپنی طرف نہیں کہہ رہا داتا صاحب نے میں حکم فرمایا داتا صاحب نے حکم فرمایا محض کی حضور اگر میں ہی چیلنج کر دے وہاں بڑے لوگ موجود ہوں کہ وہ کہاں جی اسی آنے ہیں آواز دے پھر فرمایا میں جی میں تین آواز دے رہا میں ہونی آواز دے جنہ عشق نمازہ پڑھیا ہر کس مور نہیں مردے اور میں حضور باجی صاحب سامنے میرے تشریف فرما صاحب دیکھ رہے ہیں میں آپ نے نال ایک چاکج گئے صاحب قریب ہی فیصلہ باد میں بچہ صبح مینو یاد کرائیں اپنا محدث اعظم پاکستان کے دربار سے بسا میں کہ حضور ٹھیک ہے. آپ فرمایا راتی محدث اعظم پاکستان مہربانی فرمائی کیا میرے کو یعنی اندازہ لگاؤ کہ اللہ دے ولی اور میں عرض کی حضور چونکہ میرا بچپن کا زمانہ سی محدث اعظم پاکستان بلی آفر بایا بیٹا وہ تو عاشق رسول ہوں اندازہ میرے مرشد نہ کرو دیکھو جس دے کول محدث اعظم پاکستان چل کے گئے عرض کی حضور میرے مزار تے آنا تو اس واسطے میں عرض کرنا کہ اللہ دے بلی نہیں مرتے تو اس واسطے اسی اس دربار تے یا جس جگہ تے جانے سارا قیدا کہ ولی اللہ کل حضرت صاحب کا بیان زور میں سنا بیان فرما صاحب سارے بڑے محسن ان کے سارے استاد بھائی تشریف جائے بھاول پور تو خواجہ حضرت علامہ مولا محمد فیض احمد اویسی رحمت اللہ تعالی علیہ کامل اللہ دے ولی دی شان ہے کہ حضور باجی صاحب رحمت اللہ علیہ نال میں بھاول پور تو پرو آ رہے سر روئی تو میں حضور سارے استاد ان کے ذرا میں فرمائے بچے گھر سن
گڈی تے کڑی کرنے پہلے تو جا استاد ہوئے تا پھر اندر لگی بسا جے نو ہے تو وقت لگی بسا میں جی بچ کے گیا ہوں اندر پتہ کیتا استاد نہیں تے شیخ فرمایا ہن بچا ہن بجا لو جمعے لدے لئی میں کہ جی بھائی تو اللہ تعالیٰ دے ولی جس جا کے جاندے ہیں جدھر جاندے ہیں ہر پاسے انہاں دا فیض اور رنگ ہوندا تو ایتھے اسی استان پاک تے آیا اے سمجھو کہ ہر آدمی نو اپنے غلام نو مرشد کریم دیکھ رہے اور کیونکہ داتا علی حجمی رحمت اللہ فرمایا میں جی میں تیرے نال ہوں محدث اعظم پاکستان ہوں کہ جی میں گل کر رہا ہوں میں لوگ گران میں اٹھ کے آواز دیواں گا کہ میں اس سے میرا مزاج تے حضور دا سالانہ عرس مبارک 27واں یعنی سالانہ عرس مبارک تو اللہ تعالی دیکھو جی او لا پریتا دے دلا سے او گئے دل دے جانی او گئے اللہ تعالی دے بلیاں دی شان ہی وکری ہے ہوں ایک نعرہ لگا اس تو بعد جناب میں حافظ احمد دین صاحب نو دعوت دے مگر تلاوت قرآن مجید فرقان کی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری آستان عالیہ کوٹ کلا شریف قبلہ عالم بابا جی صاحب جناب تھوڑے سامنے حافظ احمد دین صاحب تشریف لیا کے تلاوت دے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن وقل جاء الحق
تمام یہ بات مل کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ کی تو پیش فرمائیں کوئی زبان خاموش نہ رہے صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم عليك يا حبيب الله چلو دیار نبی کی جانب چلو دیارے نبی کی جانب درود لب پر سجا سجا کر بہار لوٹے کہ ہم بہار لوٹے کہ ہم کرم کے دلوں کو دامن بنا بنا کر چلو دیارے نبی کی جانب نبی کی جانب سبحان اللہ ماشاء اللہ اور جناب تھوڑے سامنے ہم پاکستان سے مشہور و معروف آدمی آئے زینت القرآن جناب قاری محمد مشتاق انور صاحب تشریف لا کے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید پڑھ سامنے اور نعت شریف بھی پڑھیں گے دوسرے نعت خانے کی خدمت گزارش کیتا اور لمبی لسٹیں تے سانو جڑا حکم ہے اسی اس ٹائم ختم کر دیں گے بس اپنی حاضری مقصود رکھو بہت لمبا کام نہ کرو تاکہ ہر آدمی کو ٹائم مل جائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ ماشاءاللہ
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما ربكما تكذبان وله كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام
فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. سرکار کو بے پردہ زیارت بخشی ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ
ہے ایسا
عرش نشین ہے تشریف لیا کے قبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں جڑے دو سامنے کھلوتے ہیں یہ کہ تشریف لیا کھلی جو تو ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نے کرم فرمایا کہ بہت سارے دکھ غم ٹالوے سوڑا سارے دکھ غم ٹالوے سوڑا پال وے سوڑ گل پی لج پال وے سوڑ توڑے ڈھیر گنا ہیں توڑے ڈھیر گنا ہیں میرے بل بھی جو پہ کر نور دے سونی شکل نورانی والے کا تجلے تو دے اے ساڑیاں بختا جگتے آگل ناتا واسی دور دے قدم خلیل انہاں دے چم کیونکہ بچڑے پاک حضور دے سین سید نا کیا احسان دساں سنو سید صفتاں چار ہوندن سید سونے ہوندن سید سخی ہوندن سید عالم تے نیکوکار ہوندن جتھاں سید پاک قدم لیندن اوتھے جنت دے انوار ہوندن نت جوڑے جوڑ علی نے انہاں دے میرے پار سارے دکھ غم ٹالوے سونا توڑے تھے گنا ہے میرے بل بھی ٹھیاں ترے تیرے اے در چھوڑ کے بنا کے دے تیریا کو سنبھالوے سونا کچھ نہیں دستا جلتے آب دسا ہونے بنیا کنتے خاصا شہر دے ٹکڑے پنتے مل پوسا تر سال وے سونا گل پی دی لج پال وے سونا تیرے گھر دیا مچکا چیسا تیرے گھر دیا مچکا جیسا تیرے گھر دیا مچکا جیسا تیرے در تے جھاڑو ڈیسا تیریا جتیاں صاف کرے سا اپنے بوچھن نال میں سونا تیریا جتیاں صاف کرے سا اپنے بوچھن نال وے سونا میں اجڑی دا چھے کڑی بانی مان بھرا چن مان ترانی آپ تا سونا جانی جانی کا سنوا محال وے سونا پرشے دے پندے سرتے آن پیا کھا جاتے دردے پانڈے بادی چا کرے سرتے آن پیا کھا جاتے دردے روپ
ਛਕਿਆ ਫਰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਰੋ ਦਿਨ ਬਾਲਵੇ ਸੋਹਣਾ ਤੂੰ ਸ਼ਮਾ ਮੈਂ ਬਾਗੇ ਪਤੰਗਾ ਬੇਦਰ ਸੰਗਾ ਇੰਦਰੇ ਮੰਗਾ ਠੋਕਰ ਮਾਰਨਾ ਚੋੜਾ ਬੰਗਾ ਕੱਚ ਕਰੂਰ ਦਾਲਵੇ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਮੰਗਤੀ ਤੂੰ ਦਾਤਾ ਜੀਵੇਂ ਝੋਲੀ ਖਾਲੀ ਪਰ ਲਖ ਥੀਵੇਂ ਮੈਂ ਮੰਗਾਤਾ ਲਪ ਭਰੀਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਥਾਲਵੇਂ ਸੋਹਣਾ ਜੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰੋ ਤਾਡੇ ਸਾਂ ਛੰਨੇ ਸ਼ਕਰਾ ਖੀਰ ਵੰਡੇ ਸਾਂ ਨੱਚਦੀ ਆਸਾ ਨੱਚਦੀ ਬੇਸਾ ਬੇਸਾ ਰੋਜ਼ ਧਮਾਲ ਵੇ ਸੋਹਣਾ ਅੱਜ ਕੋਲੋਂ 30 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦੀਵਾਨੇ ਤੇਰੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਾਣੇ ਪਹਿਚਾਣੇ ਤੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਾਣੇ ਪਹਿਚਾਣੇ ਤੇਰੇ ਕਰ ਕਰਮ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖੜਾ ਵਿਖਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਜੇ ਆਏ ਨੇ ਘਰੂ ਦੱਸਿਆ ਬੈਠੀ ਗਏ ਤੇ ਆਸਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿਛਾ ਬੈਠ ਗਏ ਐਨੇ ਫੁਕਰਾ ਦੇ ਝੁੰਡ ਕਰ ਸਦਾ ਬੈਠ ਗਏ ਫੈਰ ਦੀ ਖੈਰ ਪਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖੜਾ ਵਿਖਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਔਰ ਸਿਰ ਤੇਰੀ ਰੱਬ ਨੇ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਆਲੀ ਕਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣੀ ਸ਼ਾਨ ਆਲੀ ਕਿਵੇਂ ਫਿਰ ਜਾਮਿਲ ਪਿਛਾ ਹਟ ਸਵਾਲੀ ਕਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣੀ ਸ਼ਾਨ ਆਲੀ ਕਿਵੇਂ ਫਿਰ ਜਾਮਿਲ ਪਿਛਾ ਹਟ ਸਵਾਲੀ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਖਾਲੀ ਜਾਮਿਲ ਖਾਲੀ ਕਿਵੇਂ ਅੱਜ ਖਜ਼ਾਨੇ ਲੁੱਟਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਲਵਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਲਵਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇਰੀ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣੀ ਸ਼ਾਨ ਆਲੀ ਕਿਵੇਂ ਫਿਰ ਜਾਮਿਲ ਪਿਛਾ ਹਟ ਸਵਾਲੀ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਖਾਲੀ ਜਾਮਨ ਖਾਲੀ ਕਿਵੇਂ ਅੱਜ ਖਜ਼ਾਨੇ ਲੁੱਟਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖੜਾ ਵਿਖਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀ ਰਹਵੇ ਕੇ ਸੈਯਦ ਬਾਕਰ ਚੰਨ ਤੇਰੀ ਰਹਵੇ ਕੇ ਸੈਯਦ ਬਾਕਰ ਚੰਨ ਮੁਹੀਉਦੀਨ ਤੇ ਸੈਯਦ ਮਹਿਮੂਦ ਅਲ ਹਸਨ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀਓ ਦੀਨ ਦੀ ਮਨ ਹੁਣ ਮੁਖੜਾ ਚੋ ਬਾਬਾ ਬਾਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀ ਰਹਵੇ ਕੇ ਸੈਯਦ ਬਾਕਰ ਚੰਨ ਮੁਹੀਉਦੀਨ ਤੇ ਸੈਯਦ ਮਹਿਮੂਦ ਅਲ ਹਸਨ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀਓ ਦੀਨ ਦੇ ਮਨ ਹੁਣ ਮੁਖੜਾ ਚੋ ਬਾਬਾ ਬਾਜੀ ਸੋਹਣਿਆ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਖਲੀਲ ਸਵਾਲੀ ਤੇਰਾ ਸ਼ਾਨ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਆਲੀ ਤੇਰਾ
آج کوئی منگتا جاوے نا خالی تیرا آج کوئی منگتا جاوے نا خالی تیرا ادنا آلہ رجا بابا جی سونے بن کے آیا خلیل سوالی تیرا شان رب نے بنایا ہے آلی تیرا آج کوئی منگتا جاوے نا خالی تیرا ادنا آلہ رجا بابا جی سونے سونا مکھڑا وکھا بابا جی سونے میرے مرشد پیا بابا جی سونے ذرا گھونگٹ اٹھا بابا جی سونے میں نظر دی پیلا بابا جی سونے صاحب تشریف لیا کے نات حافظ احمد سلم علیک یا حبیب اللہ تدی تصویر کونسی نے دے وچ رکھاں بقائی ساول خدا نقش کو کینے رہا دل تو بھلائی سامل تجی تصویر کو سینے دے وچ رکھاں پکائی سامل نقش کو کینے رہا دل تو بھلائی سامل تگی تصویر کو سونا اسادی ہے دعا تینوں نہ لگے کو سوا تصویر کو سونا صدا جی رقیبا بچ خوش تھی میں حبیبا بچ صدا جی میں رقیبا بچ خوش تھی میں حبیبا بچ اچھا پت نصیب لکھی ہے نت جدائی سامل اساد پت نصیب لکھی ہے نت جدائی سامل تگی تصویر کو سونا تصویر کو سونا رکھا دل بچ پکائی سامل خدائی نقش کو کینے رہا دل تو بھلائی سامل
تصویر کو سونا عمر گزری عذاب وچ حجاب وچ نقاب وچ تصویر کو سینے دے وچ رکھا پکڑ سامل خدا نقش کو کینے رہا دل تو خدا سامل تدی تصویر کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ ہوں جناب تھوڑے سامنے محمد اصغر صاحب دوف جٹ محمد اصغر ہے محمد اصغر محمد یونس صاحب یا نبی صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا کسے چرواہے نو برایا کے چار بکریاں خود سرکار گئے نے کسے کالے نو نیچ نہ سمجھ بیٹھے حبشی جان حضور توار گئے نے تے جڑے مصطفیٰ دے کمی قسم رب دی رنگ چاڑ گنے ڈبے تار گنے ناصر جان سلام تو انجوار جیوے بار حضور تے یار گنے جیوے بار حضور تے یار گنے تے مولا علی دی ہور دی شان دساں نظر کرے تے کنڈے نو کلی کردا مولا علی دی ہور کی شان دساں تے نظر کرے تے کنڈے نو کلی کردا مولا علی دا لگدا او کچھ بھی نہیں جڑا غیر اگے جا کے تلی کردا تے مولا علی چاہندے جس دا بھلا نہ